السلام علیکم. اے میرے بھائیو، ارے اسی نبی کی سنتیں ذبح کرتے ہو؟ داڑھی منڈا کے جمعہ پڑھنے جا رہے، ننگے سر بیٹھے ہوئے جمعہ پڑھنے آئے ہوئے؟ زندگی میں ایک دفعہ بھی میرا نبی ننگے سر نہیں پھرا. احرام کی حالت میں ننگے سر ہوئے ہیں. زندگی میں ایک دفعہ ننگے سر نماز پڑھائی ہے تو کیا لگتا ہے سر پہ ٹوپی رکھتے ہوئے؟ کیا لگتا ہے شلوار کو ٹخنوں سے اوپر کرتے ہوئے؟ پاؤں میں شلوار جا رہی، تھوڑا سا اوپر کر لیتے تیرے نبی کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی. ارے پیسے کے لیے کھوتے کو خدا بنا دیا، ظالموں کی چاپلوسی کر کر کے زبان کو گندا کر دیا. ارے اس محبوب کی سنت اتنی تو، وہ لباس تو اس کا پہن لیتے، پتلون پہن کے جمعہ پڑھنے آ جاتے. کیا میرے نبی کا کوئی لباس نہ تھا؟ کیا اس کی کوئی زندگی نہ تھی؟ تو اسی پر وار کرنا ہے؟ وار کرتے تو مغرب کی تہذیب پہ کرتے. تم نے کس پہ وار کر دیا جو پہلے ہی تمہارے لیے قربان ہوا پڑا ہے؟ وہ آپ کہتے ہیں نا، کوئی ماں کو قتل کر کے جا رہا تھا، اس کی معشوقہ نے کہا ماں کا کلیجہ لے کے آ تو اس سے شادی کروں گی، تجھ سے ملاپ کروں گی. اس ظالم نے ماں کو چیر دیا، کلیجہ نکالا، جا رہا تھا ٹھوکر لگی، کلیجہ بول اٹھا، شالا خیر ہو گئے میرا بچہ، کلیجے سے حیران ہے، شالا خیر ہو گئے میرا بچہ. اور میرا نبی تو ان ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا تھا، اور ہم نے کیا کر دیا؟ تو اس کے طریقوں پہ چھڑیاں چلا دی. ایک تو کرتا پہنتے ہوئے کیا تمہاری شان گھٹ جاتی ہے؟ شلوار پہنتے ہوئے تمہاری شان گھٹ جاتی ہے، تمہارا مقام گر جاتا ہے. نور علی مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.